اب آج ہم گارڈن گروپ کے سارے دوست جناب غفور صاحب ہمارے بڑے پیارے دوست ہیں ان کی بیٹی کی شادی بھی آئے ہیں اور یہ جناب ہمارے دوست صاحب گارڈن گروپ جو شادی پر موجود ہے اور جناب میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ سب دوستوں نے بڑی خوش دلی سے جناب سب کو دعوت قبول کی اور سب آئے ہیں آج ہی ملی تھی دعوت آج دعوت ملی اور یہ ہیں صدر صاحب واہ جی واہ واہ جی واہ بڑے پیارے دوست بڑے بابے ڈنڈا پیر سب دا پیر یہ جناب سید زہیر صاحب کے بیٹے ہیں میرا نانی تو گیا جناب یہ صابری صاحب صابری صاحب صبر کرنے والے لیکن صبر کرتے ہی نہیں ہے زہیر صاحب کے بیٹے جناب امجد صاحب جناب اور بابا مقصود صاحب بہترین دو جوشیلے کمال ہے آج ان کے چہرے پر محبت پیار خلوص ٹپک رہا ہے ایسے ٹپک رہا ہے ایسے ٹپک رہا ہے اور جناب یہ دیکھیں یہ جناب ہمارے پیارے ملک صاحب ہیں یہ میں نے نام نہیں آ رہا یہ آج صاحب بڑے پیارے ہیں میرے دو یہ ہاں جی لیلو گجر جناب میلو گجر جناب بہت ہی پیارے دوست ہیں شفیق گجر جناب آج ہم اور یہ رانا صاحب ہیں جناب یہ نیلا گنبد والے جناب آج ہم سارے دوست گجروں کی اور اس میں میں بھی ہوں جناب میں بھی ہوں جناب شکریہ اور جناب آج گجروں کی جناب دعوت پر آئے ہیں جناب آہ واہ جی کیا بات دیکھیں یہ لوکیشن دیکھیں آپ بڑی خوبصورت لوکیشن بات ماشاءاللہ غفور صاحب نے بہت اچھا انتظام کیا جناب شکریہ مہربانی اللہ حافظ